अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तराज़ुल के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि मौलाना फजल रहमान ने जो एहतजाजी तहरीक शुरू की है वो उसके क्या नताइज निकलेंगे, और मौलाना फजल रहमान का हदफ क्या ये मौजूदा हुकूमत है या फिर इस्टेब्लिशमेंट, और मौलाना फजल रहमान दरअसल किसके ऊपर दबाव बढ़ाकर जो है वो अपने लिए रास्ता जो है वो निकालना चाहते हैं। इस सारी सूरत हाल के ऊपर आज हम बात करेंगे और आपको तफसीलात फराहम करेंगे, तजिया भी देंगे। इससे पहले कि हम अपने मौजू की तरफ बढ़ें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए इसको शेयर करें, लाइक करें, महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें, बेल आइकॉन ज़रूर दबा दें, टल्ली ज़रूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने उसके मौजू की तरफ। कल जमीयत उलमा इस्लाम और मौलाना फजल रहमान साहब ने कराची में एक बड़ा जलसा किया जिसे GDA की क़यादत ने भी खिताब किया। एक तरफ मौलाना फजल रहमान तहरीक चला रहे हैं तो दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ भी आहिस्ता आहिस्ता मोमेंटम बनाने की कोशिश कर रही है और वो भी एहतजाजी तहरीक शुरू करना चाहती है। दोनों जो हैं वो उनका जो हदफ है वो ये कहते हैं, जो बुनियादी तौर पर ये उन्होंने शुरू की है और ये जो एहतजाज है ये है धांधली के ख़िलाफ़। जो 8 फरवरी का इलेक्शन था उसके ख़िलाफ़ एक तरफ मौलाना फजल रहमान साहब ये कह रहे हैं कि धांधली हुई है और बदतरीन इलेक्शन थे। अब उसका बेनिफिशरी कौन है? मौलाना साहब के ख़िलाफ़ जो धांधली हुई है, क्योंकि मौलाना साहब ना तो सिंध की उस तरह की बड़ी पार्टी हैं, मासवाए 4-5 अजला के सिंध के जहाँ पे JUIFA की प्रेजेंस है और वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बाद अब दूसरी बड़ी पार्टी के तौर पे सामने आती है वहाँ पे, लेकिन इस पोजीशन में नहीं है कि वो वहाँ पे इलेक्शन जीत सके। और दूसरा उनका जो पाकिस्तान में पंजाब में भी वो उस तरह से एग्जिस्ट नहीं करते। कोई ऐसा हल्का नहीं है कि जहाँ जमीयत उलमा इस्लाम जो है वो ये क्लेम करे कि वो हल्का वो जीत रहे थे, उनको हरवा दिया गया। तो रह जाता है बलूचिस्तान और KP। बलूचिस्तान में भी उन्होंने कुछ सीटें जीती हैं, लेकिन उनको जो सबसे बड़ा सेटबैक हुआ है या धचका लगा है वो लगा है KP के इलेक्शन से। अब KP में उनको ना तो मुस्लिम लीग नून ने हराया है, ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हराया, ना अवामी नेशनल पार्टी ने हराया, उनको हराया तहरीक इंसाफ ने। वहाँ तहरीक इंसाफ ने आलमोस्ट झाड़ू फेरा है 8 फरवरी के इंतखाबात में। तो अगर मौलाना फजल रहमान ये समझते हैं, साहब ये समझते हैं कि उनके खिलाफ धांधली हुई, उनको धांधली से हराया गया, तो उसकी बेनिफिशरी तहरीक इंसाफ है, ना मुस्लिम लीग नून है, ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या कोई दीगर और कोई सियासी जमात है। तो अब ये एक तरफ तो ये सूरत हाल है जो कि 8 फरवरी को हुआ। अब मौलाना साहब तहरीक चला रहे हैं और दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ भी अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर तहरीक चलाने की कोशिश कर रही है। उन्होंने जलसे किए बलूचिस्तान में 2, उसके बाद अभी तक कोई बड़ा जलसा पंजाब में वो करने में कामयाब नहीं हो पाए हैं, क्योंकि फैसला जो है वो पंजाब में होगा। तहरीक कामयाब होगी नाकाम होगी, कितनी आगे बढ़ेगी नहीं बढ़ेगी, इसका दारोमदार ज़ाहिर है पंजाब पे होगा। अब मौलाना साहब जो हैं, मौलाना फजल रहमान साहब और जमीयत उलमा इस्लाम, इनके जो बेसिकली जहाँ से ये मोबिलाइजेशन करते हैं वो 3 जगह हैं जहाँ से ये बड़ी तादाद में लोगों को मोबिलाइज करते हैं। जहाँ इनके मदरसे हैं, जहाँ इनकी जमात का असर रसूख है, जहाँ सियासी तौर पर जमीयत उलमा इस्लाम एक हकीकत है, वो है अंदरून सिंध के कुछ अजला, बलूचिस्तान और KP। सबसे बड़ी मोबिलाइजेशन KP से और बलूचिस्तान से होती है, वो वहाँ से होगी। अब कराची में अच्छा जलसा किया मौलाना फजल रहमान ने, ज़ाहिर है वो जलसे हमेशा अच्छे करती है JUIFA और काफ़ी बड़ी तादाद में मोबिलाइजेशन करते हैं। तो अब 9 मई को उनका पेशावर में जलसा। अब देखना यह है कि क्या पेशावर के जलसे में वो तहरीक इंसाफ को टारगेट करते हैं या वो इस्टेब्लिशमेंट को टारगेट करना जारी रखे हुए, क्योंकि अब तक जो उनका सारा स्टांस है, उन्होंने कल भी जो तकरीर की है कराची के जलसे में, इसमें भी उन्होंने बराह रास्त मुखातब किया है इस्टेब्लिशमेंट को, और पाकिस्तान की जो अफवाज है उसकी जो क़यादत है उसको उन्होंने जवाब भी दिया। क्योंकि कल आर्मी चीफ जो हैं वो उन्होंने खिताब किया था PF के जो कैडेट्स थे उनकी पासिंग आउट परेड से रिसालपुर में, और उन्होंने ये कहा कि फ़ौज को अपनी आईनी हदूद का पता है और बाकियों को भी अपनी आईनी हदूद में रहना चाहिए। तो उस पर मौलाना फजल रहमान ने तुर्की बुजुर्गी जवाब दिया इस बात का, और उन्होंने फरमाया कि हमें पता है कि फ़ौज जानती है कि उनकी आईनी हदूद क्या है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा तजावज़ करती हैं। तो ये एक मौलाना अब बराह रास्त जो है वो एक तरह से चैलेंज कर रहे हैं इस्टेब्लिशमेंट को। और तहरीक इंसाफ का जो हदफ है वो 2 हैं। तहरीक इंसाफ दूसरी तरफ जो है वो
حکومت پہ دباؤ بڑھا رہی ہے, اسٹیبلشمنٹ پہ بھی دباؤ بڑھا رہی ہے, لیکن ان کا ہدف یہ ہے کہ موجودہ حکومت گر جائے. مولانا فضل الرحمان کا بھی شاید کہیں ذہن میں ہو, لیکن ان کو اس کا فائدہ نہیں ہوگا, تو وہ دراصل ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو ٹارگٹ کر رہے ہیں, ان کے اوپر تنقید کر رہے ہیں, ان کے اوپر دباؤ بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور یہ جو احتجاجی تحریک ہے ان کی, کل انہوں نے فرمایا اس میں کہ ہم طاقت کے لیے نہیں یہ تحریک چلا رہے, ہمارا مقصد حقوق کے لیے ہے, اور ہماری آنے والی نسلیں بھی اس یہ جو جدوجہد ہے اس کو جاری رکھیں گی. تو ایسے لگتا ہے کہ مولانا صاحب کو کوئی جلدی نہیں ہے, تحریک انصاف کو جلدی ہے. تحریک انصاف جلد سے جلد موجودہ جو سیاسی نظام ہے اس کو گرانا چاہتی ہے. مولانا فضل الرحمان شاید اس سیاسی نظام کو فوری طور پر نہیں گرانا چاہتے, لیکن وہ اتنا دباؤ بڑھانا چاہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ پہ کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ بیٹھ کے کوئی جو ہے, جس طرح سے ان کے نزدیک, مولانا فضل الرحمان کے نزدیک ان کو غیر متوقع طور پہ بڑی شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے کے پی میں, تو اس صورتحال سے جو ہے وہ نکلیں. اور ان کو غصہ بھی ہے, مسلم لیگ نون کی قیادت پہ خاص طور پہ ان کو بہت غصہ ہے, کیونکہ میاں نواز شریف جب وطن واپس آئے, بڑا کامیاب شو ہوا مینار پاکستان میں, تو اس کے بعد انہوں نے فوری طور پہ مولانا فضل الرحمان سے رابطہ نہیں کیا, اور کے پی میں ان دونوں نے مل کے الیکشن بھی نہیں لڑا, اس طرح سیٹ ایڈجسٹمنٹ بھی نہیں کی, اور ان کے مذاکرات ناکام ہوئے. مولانا فضل الرحمان یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو ڈچ کیا ہے نون لیگ کی قیادت نے, اور جو ان کا مقام اور مرتبہ تھا, جو جائز ان کو حصہ ملنا چاہیے تھا, مسلم لیگ نون نے ان سنجیدگی سے اس کے اوپر غور نہیں کیا, جس کے نتیجے میں بڑی شکست جو ہے اس کا سامنا کرنا پڑا. اب شکست ہوئی ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کو پی ٹی آئی کے ہاتھوں. کے پی میں, بلوچستان میں ظاہر ہے وہ دوسری بڑی جماعت کے طور پہ انہوں نے مرج کیا ہے, لیکن آزاد امیدواروں کے شامل ہونے کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی سیٹیں بڑھ گئیں, لیکن مولانا فضل الرحمان ایک بڑی سیاسی قوت ہیں اور حقیقت ہیں اسمبلی کے اندر بھی اور باہر بھی. تو اب دیکھتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کس طرح کا مومنٹم ڈیولپ کرتے ہیں, کس طرح کا مومنٹم بلڈ کرتے ہیں, اور کس وقت وہ اسلام آباد میں دھرنے کی کال دیتے ہیں, کب تک جو وہ جلسے جلوس کرتے ہیں, تحریک چلاتے ہیں, مومنٹم بناتے ہیں, اور کتنے ٹائم کے بعد پھر وہ اپنی جو تحریک ہے اس کا رخ اسلام آباد کی طرف موڑتے ہیں. وہ ایک ایسی جگہ ہوگی جہاں پہ آ کے پھر بات چیت کرنی پڑے گی اسٹیبلشمنٹ کو ان کے ساتھ, اور ان کو جو ہے جو بھی معاملات ہوں ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی معاملات کو طے کرنا ہوگا, اور یہ دیکھنا ہوگا کہ مولانا فضل الرحمان کہاں پہ آ کے رکتے ہیں. دوسری طرف تحریک انصاف کوشش کرے گی کہ وہ مولانا صاحب کو ساتھ ملائے, لیکن شاید مولانا صاحب اکیلے تحریک چلانا پسند کریں, وہ اکیلے اپنا مومنٹم بلڈ کریں, اور اگلا جو سارے معاملات ہیں اس کے حوالے سے مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ بھرپور سیاسی قوت کا مظاہرہ کریں. اس وقت تحریک انصاف یہ جانتی ہے کہ تحریک انصاف شاید کے پی میں بڑا اجتماع کر سکے, لیکن کے پی کے علاوہ تحریک انصاف کے لیے بڑا اجتماع کرنا بہت ناممکن حد تک مشکل ہے, لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب کر سکتے ہیں. حکومت بھی رکاوٹ نہیں ڈالے گی, اور اسٹیبلشمنٹ بھی شاید اس طرح سے رکاوٹ نہیں ڈالے گی. تو اس لیے تحریک انصاف چاہے گی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ کوئی بات چیت ہو, ان کے ساتھ وہ ایک مشترکہ تحریک چلائیں, لیکن مجھے لگتا ہے کہ مقاصد دونوں کے ایک نہیں ہیں. تحریک انصاف فوری طور پہ موجودہ سیاسی سیٹ اپ کا خاتمہ چاہتی ہے, خود اقتدار میں آنا چاہتی ہے. مولانا صاحب کو پتا ہے کہ وہ خود تو اقتدار میں نہیں آ سکتے, نہ کے پی میں اور نہ مرکز میں, وہ حصے دار بن سکتے ہیں. اب انہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے کس کے ساتھ شراکت اقتدار کرنا ہے, موجودہ حکمرانوں کے ساتھ کرنا ہے, یا انہوں نے تحریک انصاف یا بعد میں انہوں نے انتظار کرنا ہے اور اگلے سیٹ اپ کا حصہ بننا ہے. تو یہ سارے معاملات ہیں, لیکن کیا مولانا فضل الرحمان صاحب مشکل پیدا کر سکتے ہیں؟ ایک بڑا اگر کراؤڈ لے کے آ جاتے ہیں وہ 1,00,000 2 لاکھ لوگوں کا اسلام آباد میں, تو وہ ایک مشکل پیدا کر دیں گے حکومت کے لیے. کیا اس سے حکومت گر جائے گی؟ ایسا نظر نہیں آتا, کیونکہ جب تک اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ نہیں ہوگی حکومت پاکستان میں نہیں گرتی. یہ پاکستان کی 76 سال کی تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ حکومتیں اس طرح نہیں گرتی پاکستان میں. صرف آپ 1,00,000 لوگ لے کے اسلام آباد آ جائیں گے تو حکومت تو نہیں گرے گی. تو بہرحال آپ دیکھتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کس حد تک مومنٹم بلڈ کرتے ہیں. یہ اچھا جلسہ تھا, اچھی شروعات کی انہوں نے کراچی سے. اس کے بعد اب وہ جائیں گے پشاور میں, 9 مئی کو جلسہ کریں گے. 9 مئی کے جلسے میں شاید وہ اپنا اگلا لائحہ عمل طے کریں, اس کے بعد پھر ہم آپ مزید بات کریں گے. لیکن اس وقت براہ راست وہ اسٹیبلشمنٹ کو ٹارگٹ کیے ہوئے ہیں, ان کے اوپر پریشر بڑھا رہے ہیں. حکومت پہ فی الحال وہ اس طرح کا پریشر نہیں بڑھا رہے جس طرح کی وہ بہت جو ہے وہ سخت زبان استعمال کر رہے ہیں. تو ان کا ہدف اس وقت جو ہے وہ, ان کا غصہ جو ہے وہ بظاہر نظر آتا ہے کہ الیکشن کے جو نتائج اور وہ جو کہہ رہے ہیں, الزام لگا رہے ہیں کہ اسمبلیاں خریدی گئی ہیں, الیکشن بیچا گیا ہے. تو یہ سارے الزامات جو ہیں وہ ظاہر الیکشن کمیشن کو تو مخاطب نہیں کر رہے, وہ ظاہر ہے پاکستان کے طاقتور حلقوں کو
مخاطب کر رہے ہیں جو کہ الیکشن پہ اثر انداز ہونے کی صلاحیت رکھتے ہیں. تو یہ اب مولانا صاحب جو ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے اپنی تحریک کو آگے بڑھاتے ہیں, کس طرح کا مومنٹم بنا پاتے ہیں. لیکن ایک بات تو طے ہے کہ پاکستان میں چند ہی سیاسی جماعتیں ایسی ہیں جو کہ مولانا فضل الرحمان جس طرح کراؤڈ موبلائز کر سکتی ہیں اور ان کو کسی جگہ پہ لا سکتی ہیں اور بٹھا سکتی ہیں کئی روز تک. تو یہ معاملہ ہے جس کو حکومت کو سنجیدگی سے دیکھنا ہوگا, اور جب اس طرح کا معاملہ آئے گا تو ظاہر ہے حکومت. اور ابھی جو ملاقات ہوئی ہے گورنر کے پی حاجی غلام علی صاحب کی, وہ مولانا فضل الرحمان کے بہت قریب ہیں, ان کے رشتہ دار بھی ہیں قریبی, تو وہ میاں نواز شریف سے ملے ہیں اور یہ بھی بڑی اہم ملاقات تھی. تو اب دیکھتے ہیں کہ مولانا صاحب کس طرح سے اپنے پتے کھیلتے ہیں آگے, اور کس طرح مومنٹم بلڈ کرنے کے بعد وہ کس بات پہ راضی ہوتے ہیں اور پھر اپنی تحریک جو ہے اس کو کہاں پہ لے جا کے ختم کرتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, بہت شکریہ.